बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 5 अप्रैल है, मंगल का दिन है और आज की इस वीडियो में सुप्रीम कोर्ट में होने वाली समाअत के हवाले से एक बार फिर आपको अपडेट करूंगा। आपसे थोड़ी देर पहले ये समाअत ख़त्म हुई है। आज की ये समाअत जो है ये तकरीबन 12 बजे के करीब शुरू हुई थी और फिर तकरीबन 2.5-3 घंटे पर मुहित ये समाअत थी। आज की समाअत में क्या कुछ हुआ, एक तो उसका खुलासा जैसे मैं हमेशा आपके सामने रखता होता हूँ, किस किस ने क्या क्या दलाइल दिए, वो सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। लेकिन वीडियो का दूसरा हिस्सा जो है वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए है कि मैंने इन 3 समाअतों में, क्योंकि इतवार से ये समाअत शुरू है, इन 3 समाअतों में अपोजिशन को जो 7 बड़े सेटबैक जो कह सकते हैं आप, जो 7 बड़े इनकार हुए हैं, नून लीग के, पीपल्स पार्टी के जितने भी जो पीडीएम है उनके वकला और जितने लोग पेश हुए अदालत में, उन्होंने जो मौक़िफ़ अपनाए हैं, उन मौक़िफ़ के ऊपर जो उनको सेटबैक, उनको इनकार जो कुछ हुआ है वो मैंने निकाले हैं। तो वो मैं वीडियो के अगले हिस्से में आपके सामने रखूँगा। आज की ये जो समाअत है ये 5 रुकनी बेंच ने की थी। ये आज खुद नोटिस की समाअत थी। समाअत जब शुरू हुई तो उसमें अफशा गज़नफ़र एडवोकेट ये खातून थी, वो आई, उन्होंने फ़रीक बनने की इस्तदा की। उनकी ये इस्तदा मुस्तरद कर दी गई और उसके बाद जो है जज साहब ने कहा कि जी हम सिर्फ फ़रीक जो हैं इस केस में उनकी दरख्वास्तों को सुन रहे हैं। उसके बाद जी हमने सियासी जमातों के वकला को सुनना है, चीफ जस्टिस साहब की तरफ से कहा गया। जुल्फ़िकार भुट्टो जो है वो भी समाअत से पहले जो है उन्होंने कहा कि जी इस समाअत से पहले, ये भी एडवोकेट है, उन्होंने कहा कि इस समाअत से पहले जो लेटर गेट है उसकी तहकीकात की जाए। उन्होंने इस्तदा की। अदालत ने कहा कि जी आप भी रोस्टम छोड़ दें और जो है जो फ़रीक़ैन के वकला हैं उनको मौका दें। गुज़श्ता रोज़ फ़ारूक एच नाइक ने दलाइल दिए थे। आज जो है वो रज़ा रब्बानी साहब जो है पीपल्स पार्टी के, उन्होंने जो है दलाइल का आगाज़ किया। रज़ा रब्बानी के दलाइल का जो क्रक्स था, जो उनका महवर था, वो 2 चीज़ें थी। एक तो उन्होंने अपने दलाइल में जो है बाकायदा तौर पे ये कोशिश की अपने दलाइल के ज़रिए कि जो स्पीकर की रूलिंग है ये गैर आइनी है और उसके बाद जितना जो कुछ भी हुआ है वो सारा गैर आइनी मामला है। उन्होंने कहा कि जी अपना ये जो सब कुछ हुआ है 90 दिन में, उन्होंने कहा सबसे पहले जो उन्होंने मौक़िफ़ अख्तियार किया, बाद में जो इलेक्शन कमीशन की उसके ऊपर जो है वो आ भी गई है तरदीद। उन्होंने कहा कि जी इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तौर पे कहा है कि 90 दिन में इलेक्शन कमीशन इंतखाबात नहीं करवा सकता, तो इस वजह से केयर टेकर सेटअप बना इंतखाब होना नामुमकिन है। बहरहाल उन्होंने कहा कि जी इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है और आज जो है आप लोग शॉर्ट आर्डर दे दें। ये जो है इस्तदा की गई रज़ा रब्बानी की तरफ से। फिर उनके बाद उन्होंने बाकायदा बताया कि ये बदनीयती, उन्होंने कहा कि जी ये जो कुछ भी हुआ है ये सिविलियन कू है और ये बदनीयती पर मबनी है। 7 मार्च को खबर है सीनियर ऑफिसर्स को प्रोटोकॉल दिया जाता रहा, इजलास में बुलाने पर टाल मटोल। हमने कहा इजलास बुलाया जाए, असम्बली का इजलास बुलाने पर टाल मटोल होती रही। 3 मार्च को जो है वो वोटिंग के लिए इजलास हुआ और उसके बाद वो कहते हैं कि वज़ीर कानून जो है उन्होंने करारदाद दी 3 अप्रैल को और उसके बाद जो है इजलास जो है वो मुलतवी हो गया। स्पीकर ने अराकीन को आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब कहा। जो स्पीकर ने रूलिंग दी है उन्होंने इसमें ये कहा कि जी बाहर की क्योंकि साजिश थी इसमें शामिल थी और स्पीकर ने कहा कि जी इजलास मुलतवी किया जाता है और जो करारदाद मुस्तरद की जाती है। तो रज़ा रब्बानी साहब का कहना था कि उन्होंने आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब कहा है अराकीन को। उन्होंने कहा कि डिप्टी स्पीकर ने किस बुनियाद पर रूलिंग दी है नहीं बताया, ना सामने अदालती हुक्म था और ना उस साजिश की रिपोर्ट डिप्टी स्पीकर के सामने थी। अदालत ने देखना है कि कार्रवाई को किस हद तक इस्तिस्ना हासिल है। बहरहाल वो कहते हैं कि जो हुआ सिविलियन मार्शला है और ख़ुद जो है मुतबादिल तैयार किया जो गैर आइनी है कि इन्होंने ख़ुद जो है सारा ये सेटअप किया है हुकूमत वालों ने, तो ये गैर आइनी है और रूलिंग जो है वो स्पीकर ने लिख कर रख ली थी और फिर उसके बाद उसको पढ़ा गया। उसके बाद मखदूम अली ख़ान ने दलाइल दिए। सारा ये जो दलाइल का क्रक्स था मैं आपको बता चुका हूँ, गैर आइनी, और ये सारा वो दलाइल में डिटेल में इतने पढ़ नहीं सकता, ज़ाहिर है। बहरहाल मखदूम अली ख़ान साहब के दलाइल में से जो एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग थी वो मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगा। आज हैरान कुन तौर पर वो मुस्लिम लीग नून, वो मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ की जमात जो हमेशा वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया, फ़ौज के साथ बात नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे और जो है हम किसी सूरत भी बात करने के लिए तैयार नहीं है। आज हैरान कुन तौर पर उन्हीं के वकला में से एक वकला मखदूम अली ख़ान ने कहा कि DGISI को बुलाया जाए और उनसे ब्रीफिंग ली जाए इन कैमरा चैम्बर के अंदर जो है आप इन कैमरा ब्रीफिंग लें। उन्होंने चीफ जस्टिस साहब से कहा और आप जो है उनसे पूछें कि ये मामला क्या है, क्योंकि जो है हम जो है इन्होंने हमें ट्रेटर करार दे दिया है जो वहाँ पे लोग बैठे थे, क्योंकि आर्टिकल 5 के बाद जो सारी है वो ये जितने भी लोग अपोजिशन के बैठे थे वो ट्रेटर्स थे। तो आप DGISI से इसके ऊपर पूरी ब्रीफिंग लें कि क्या सूरत हाल है। बहरहाल ये एक मामला भी आज हुआ अदालत में। उमर अता अब्दियाल साहब ने कहा कि जी हम जो है इसके जो है कंस्पिरेसी वगैरह में नहीं जा सकते, हम लीगल मामले पर बात करेंगे, ये पूरे बेंच का फैसला है और किस मरहले पर जो है ये सारा मामला है वो उसको देखेंगे। मखदूम अली ख़ान
نے کہا کہ اگر اپوزیشن کی وفاداری چیک کرنی ہے تو ان چیمبر کے جو ہے آئینی طریقے سے جو ہے وہ آپ بریفنگ لے سکتے ہیں DGISI سے. اور وزیر اعلیٰ کا معاملہ بھی جو ہے وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں. وزیر اعلیٰ کے انتخاب والا معاملہ بھی جو ہے وہ لانے کی کوشش کی گئی. اعظم ندیر ترڑ صاحب کی طرف سے ایک بات کی گئی. بہرحال اسپیکر رولنگ بدنیت پر مبنی ہے اور رولنگ میں جو ہے اسمبلی تعلین ہونا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. عبوری جو ہے وزیر اعظم آنا وہ بھی اس کے خلاف ہے. اور اس میں پھر بعد میں جو ہے 20 منٹ کا ایک وقفہ بھی ہوا نماز کا. اور اس کے بعد اعظم نذیر ترڑ صاحب نے کہا کہ جی لگتا یہی ہے کہ پنجاب میں بھی وزیر اعلیٰ کا انتخاب انہوں نے روکا ہوا ہے, وہاں اس معاملے کو بھی دیکھیں. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سے آپ اس کے اوپر لیں تو جج صاحب نے کہا کہ میں اس کے اوپر کل ہم اس کو سن سکتے ہیں ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور وکیل صاحب انہوں نے بھی دلائل دی اور اس کے بعد جو ہے یہ سماعت جو ہے وہ کل دن 11:30 بجے تک کے لیے ملتوی ہو گئی. یہ سماعت کا کرکس تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب آتا ہوں اپنے اس پوائنٹ کی طرف کہ یہ جو 3 سماعتیں تھیں اس میں 5 جو ہے 7 بڑے سیٹ بیکس ہیں. بائی نمبر آپ کو بتاتا ہوں. سب سے پہلے جو ہے وہ اسٹیبلش نہیں کر سکے, میں نے جو ہے باقاعدہ لکھے ہیں 7 بڑے سیٹ بیکس. ایک جو ہے یہ ابھی تک اسٹیبلش نہیں کر سکے کہ جی اسپیکر رولنگ جو ہے وہ نہیں دے سکتا اس معاملے کے اوپر, یا اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر اس کو رولنگ نہیں دے سکتے. دوسرا اسٹیبلش نہیں کر سکے کہ یہ بیرونی سازش نہیں ہے. یہ نون لیگ کے وکلاء نے جو ہے یا اپوزیشن کے وکلاء نے, پیپلز پارٹی کے وکلاء نے اسٹیبلش کرنا تھا کہ یہ بیرونی سازش نہیں ہے, تحریک عدم اعتماد ادھر کا معاملہ ہے, یہ ابھی تک وہ اسٹیبلش نہیں کر سکے. یہ جواب نہیں دے سکے. جج صاحب نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کہتے ہیں کہ جی ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا, پارلیمان میں اس لیٹر کو نہیں لایا گیا, پارلیمان میں بحث نہیں کروائی گئی. کل جج صاحب نے چیف جسٹس صاحب نے عمر عطا عبدیال صاحب نے پوچھا تھا کہ جی آپ لوگ جو پارلیمان کی جو سیکیورٹی کمیٹی ہے اس میں آپ لوگوں کو بلایا گیا تھا, وہاں پر آپ لوگ کیوں نہیں گئے؟ ابھی تک یہ لوگ نہیں بتا سکے. اچھا اس کے آگے ابھی تک جو ہے یہ لوگ اسٹیبلش نہیں کر سکے کہ آرٹیکل 69 کے ہوتے ہوئے کیا اسپیکر کی جو رولنگ ہے اسے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا. ابھی تک یہ بھی چیزیں نہیں. اچھا ایک اور انٹرسٹنگ چیز وہ یہ ہے کہ DGISI کو آج جو بلانے والی بات ہوئی آج کی سماعت میں, اور کہا گیا کہ جی DGISI کو بلائیں اور اس کے بعد ان سے جو ہے بریفنگ لیں, کیونکہ انہوں نے میٹریٹر یا غدار قرار دے دیا ہے آرٹیکل 5 کے حوالے سے اور آرٹیکل 69 کی بات کرتے ہوئے, تو اس لیے آپ ان سے بریفنگ لیں. تو اس کے اوپر وہ ابھی تک راضی نہیں کر سکے کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے اس کا باقاعدہ انکار کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, DGISI کے سے ہم جو ہے اس حوالے سے بریفنگ لینے سے انکار. یہ 5واں انکار. 6واں انکار, بلاول بھٹو زرداری نے جو ہے وہ فل کورٹ جو ہے بنانے کی استدعا کی تھی گزشتہ روز. وہ جو ہے ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ وہ استدعا بھی ان کی مسترد ہوئی تھی, تو یہ 6واں انکار جو ہے وہ تھا. 7واں انکار جو ہے پہلے دن جو یہ سماعت ہوئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ سارا معاملہ جو ہے اس کے اوپر سٹے دیا جائے, وہ سٹے نہیں ملا تھا, تو 7واں انکار یہ تھا. ایک اور انٹرسٹنگ چیز جو کل بھی ہوئی تھی اور آج بھی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ کل جب فاروق ایچ نائک صاحب دلائل دے رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جی آپ جلدی, آج کیونکہ رضا ربانی صاحب نے بھی جو دلائل کا آغاز کیا تو انہوں نے کہا آج کوئی شارٹ آرڈر جاری کر دے, جو نہیں ہو رہا ہے ابھی تک. ٹھیک ہے, یہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی شارٹ آرڈر ہو جائے لیکن ابھی تک نہیں ہو رہا, کیونکہ ججز کا یا بینچ کا یہی کہنا ہے کہ جی ہم تمام فریقین کو ڈیٹیلڈ سنیں گے اور اس کے بعد کوئی آرڈر جاری ہوگا. بہرحال ایک تو یہ آرڈر نہیں کروا سکے کل بھی اور آج بھی. دوسرا جو ہے جب انہوں نے فاروق ایچ نائک صاحب نے کل کہا تھا, نائک صاحب نے, کہ جی آپ کوئی شارٹ آرڈر کر دیں, تو اس کے اوپر چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیے تھے کہ کیا آپ کو خوف ہے کہ کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہ بن جائے, اس وجہ سے آپ جو ہے نہیں اس کیس کو, اس معاملے کو جلدی نمٹانا چاہتے ہیں. اور آج بھی پھر وہی ہوا کہ آپ جب یہ سماعت ختم ہو رہی تھی اور اس وقت جو ہے اٹارنی جنرل صاحب اور چیف جسٹس صاحب کی آپس میں بات چیت ہو رہی تھی, کیونکہ اٹارنی جنرل صاحب نے آخر میں یہ کہا کہ یہ میرا آخری کیس ہوگا ایز اٹارنی جنرل جو میں آپ کے سامنے, اور یہ میرے لیے بڑی آنر کی بات ہوگی کہ میں آپ کے سامنے پیش ہوں گا. پھر ججز نے کہا کہ ہمارے لیے بھی بڑی آنر کی بات ہے کہ آپ ہمارے سامنے کیس پیش کریں گے ایز اٹارنی جنرل. یہ وہ کہہ رہے تھے کہ میرا آخری کیس ہوگا. تو اس وقت جب یہ گفتگو ہو رہی تھی تو اس وقت بھی چیف جسٹس صاحب نے جو ہے حیران کن طور پر یہ ریمارکس دیے کہ جی ہم یہ چاہ رہے ہیں, کیونکہ ایک بات یہ بھی آئی کہ شاید کچھ ریٹن چیزیں دی جائیں اور اس کے بعد جو باقی بچ جائے اس کے اوپر دلائل دیے جائیں. جو حکومتی ٹیم ہے ان کی طرف سے اٹارنی جنرل ہوں گے, بابر اعوان صاحب ہوں گے, نعیم بخاری صاحب ہوں گے اور علی ظفر, 4 لوگ جو ہیں انہوں نے بھی دلائل دینے ہیں. تو بہرحال جج صاحب نے جب یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ جی آپ لوگ ریٹن لیں ہیں, اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا نہیں جی ایسے نہیں ہو سکتا, ریٹن ایک رات میں تو ہم کر نہیں سکتے, تو ہم باقاعدہ دلائل دیں گے. تو اس دوران جب بات ہوئی تو چیف جسٹس صاحب نے ایک اور انٹرسٹنگ بات کی, وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ اس کیس کو, ان چیزوں کو کوشش کریے گا جلدی ختم کر لیں, کیونکہ اس کیس کی وجہ سے جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ بننا ہے وہ معاملہ رکا ہوا ہے. تو اب یہ جو کچھ بھی عدالت میں ہو رہا ہے, کیونکہ دونوں طرف کی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں, دونوں طرف ابھی تک جو ہے وہ دلائل جو ہیں وہ اپوزیشن کے وکلاء کی طرف سے دیے گئے ہیں. ان میں فاروق ایچ نائک صاحب نے دیے ہیں, رضا ربانی صاحب نے دیے ہیں, مخدوم علی خان صاحب نے دیے ہیں, اور جو بار کے وکیل تھے انہوں نے بھی دیے ہیں, سندھ بار کے تھے غالباً, صدیقی صاحب تھے غالباً, نام مجھے یاد نہیں ہے.
تو بہرحال یہ ساری جو 3 سماعتیں ہوئی ہیں ان کے اوپر اپوزیشن نے جو ہے وہ کھل کر اپنا اور بڑا ٹائم لیا ہے، کیونکہ کل جج صاحب نے بھی کہا کہ آپ لوگ بہت زیادہ ٹائم لے رہے ہیں، بڑا ٹائم لیا ہے، کھل کر انہوں نے اپنا موقف رکھ دیا، لیکن یہ 7 چیزیں یہ اسٹیبلش 5 نہیں کر سکے ہیں ابھی تک۔ اب کل سے جو آغاز ہوگا وہ ہوگا حکومتی سائٹ کا، اور اس میں فل تیاری ہے اٹارنی جنرل صاحب کی، نعیم بخاری صاحب کی اور ان لوگوں کی، اب بابر امان صاحب وغیرہ کی۔ اب وہ کس طرح دلائل دیتے ہیں انشاءاللہ جو کل سماعت ہوگی اور جو باقی چیزوں کے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنے، آنے والی کی اس ویڈیو تک کے لیے اجازت ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا امن ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔